एपिसोड 5। शल्म में मोतमिद ने इब्ने अम्मार के साथ जिस ऐश और निशात के दिन गुजारे उसका जिक्र उसके कलाम में मौजूद है। मोतजिद की वफात के बाद मोतमिद ने सल्तनत की बागडोर संभाल ली तो उसने इब्ने अम्मार की दरख्वास्त पर उसे शल्म का गवर्नर मुकर्रर कर दिया। ये वही शहर था जहां लोग कभी उसकी मुफलिसी का मजाक उड़ाया करते थे। इब्ने अम्मार शल्म में शाहाना कर्रफर के साथ दाखिल हुआ। किसी जमाने में वो इस शहर के ताजरों के कसीदे लिखा करता था, अब शल्म के शायरों का एक लश्कर उसके पीछे था। इब्ने अम्मार ने सबसे पहले उस शख्स को चांदी की एक थैली भर कर भेजी जिसने चंद साल कबल एक कसीदे के इवज जौ का एक टोकड़ा भेजा था और उसके साथ ही ये भी कहला भेजा कि अगर तुम मुझे जौ के बजाय गंदम देते तो आज मैं तुम्हें चांदी के बजाय सोना देता। इब्ने अम्मार नुमाइशी शान और शौकत का भूखा था और शल्म का खजाना उसके दरबार की जीनत, रक्स सुरूर की महफिलों और शराब और कबाब की दावतों पर सर्फ हो रहा था। मोतमिद की दिलजोई के लिए अशलीबिया में ताजरों की कमी न थी, लेकिन इब्ने अम्मार की जुदाई वो देर तक बर्दाश्त न कर सका। यहाँ तक कि उसने इब्ने अम्मार को शल्म से अशलीबिया बुला लिया और सल्तनत की वजारत उसे सौंप दी। मोतमिद के दरबार में रसाई हासिल करने के लिए शायरी पहला और आखिरी जीना था, इसलिए सल्तनत के तमाम बड़े बड़े अहदों पर शायरों का कब्जा था। जब कस्तला के असलाह खानों में दुश्मनान इस्लाम अपनी तलवारें तेज कर रहे थे, अशबीलिया के हुक्मरान और उसके उमरा कई कई घंटे एक एक शेर की नुक पलक दुरुस्त करने में सर्फ कर दिया करते थे। जब लियून और अन्नूर के गिरजों में सलीब की फतह के लिए दुआएं की जा रही थी, अशबीलिया के ईवानों में रक्स शराब की महफिलें गर्म थी। शायरी और इब्ने अम्मार के बाद मोतमिद को दुनिया में सबसे ज्यादा एक औरत से मोहब्बत थी। शलीब की गवर्नरी के जमाने में मोतमिद इब्ने अम्मार के साथ चंद दिनों के लिए अशबीलिया आया। एक शाम भेस बदल कर ये दोनों दरिया के किनारे तफरीह गाह में टहल रहे थे। हवा के झोंकों से दरिया की सतह पर हल्की हल्की लहरें पैदा हो रही थी। मोतमिद ने अपने साथी को दरिया की तरफ मुतवज्जे करते हुए ये मिसरा कहा, नसीम के झोंकों से पानी की मौजें ज़िरह बन गईं। अब ये दोनों दूसरा मिसरा सोच रहे थे कि पीछे से एक हल्का सा निस्वानी कहकहा सुनाई दिया। एक मछली हसीना जिसकी आवाज में मौसम बहार के परिंदों की दिलकश थी, आंखें मटकाती हुई आगे बढ़ी और बोली, अगर पानी की सतह मुंजमिद हो जाती तो ये ज़िरह लड़ने वालों के काम आ सकती। मोतमिद उसकी हाजिर जवाबी से ज्यादा उसकी शक्ल और सूरत से मुतासिर हुआ। नाजनीन मुस्कुराहटों के फूल बरसाती हुई गुजर गई। मोतमिद बेहिसो हरकत खड़ा रहा। इब्ने अम्मार के इशारे से एक खादिम उसका सुराग लगाने के लिए रवाना हुआ। अगले दिन जब ख्वाजा सरा ने उस हसीना को शाही महल में पहुंचा दिया तो उसे मालूम हुआ कि उसकी शोख निगाहों का शिकार अशबीलिया का वली अहद है। तुम कौन हो? मोतमिद ने बज़ाहिर बेएतनाई से सवाल किया। आलीजा, मैं रमीक की लौंडी हूं। तुम्हारा नाम? मेरा नाम एतमाद था, लेकिन अब मुझे रमीक की लौंडी होने के बायस रमीकिया के नाम से पुकारा जाता है। मोतमिद ने चंद बार अपने दिल में एतमाद और रमीकिया के अल्फाज दोहराने के बाद सवाल किया, तुम्हारी शादी हो चुकी है? मैं एक लौंडी हूं आलीजा, उसने कदरे मगमूम लहजे में जवाब दिया। नहीं नहीं, तुम एक मलका हो। मेरा मतलब है कि अगर तुम्हें एतराज न हो तो अशबीलिया का वली अहद तुम्हें अपने ताज का हीरा बनाने के लिए तैयार है। आलीजा, आप मजाक करते हैं, रमीकिया ने अपने जज्बात पर काबू पाने की कोशिश करते हुए कहा। मोतमिद ने कहा, मेरे सवाल का जवाब दो रमीकिया, क्या तुम्हें मेरी रफीका हयात बनना मंजूर है? रमीकिया ने आंखों में आंसू भरते हुए जवाब दिया, मैं आपकी कनीज बनना भी अपने लिए बाइस फखर समझती, लेकिन रमीक की एक लौंडी की तखय्युल की परवाज इस महल की चार दीवारी तक कैसे पहुंच सकती है? मैं रमीक से तुम्हारी आजादी खरीद चुका हूं, अब तुम्हारी परवाज पर कोई पाबंदी नहीं, मेरे सवाल का जवाब दो। रमीकिया मुस्कुराई, शहजादे, अगर आप दिल लगी नहीं करते तो मैं आपके हर सवाल का जवाब दे चुकी हूं। रमीकिया के साथ शादी करने के बाद मोतमिद के लिए हर सुबह सुबह मुसर्रत, हर शब शब निशात थी। रमीकिया शीरीं कलाम, खुश अदाई और हाजिर जवाबी में अपनी मिसाल आप थी। उसकी हर ख्वाहिश को पूरा करना
معتمد اپنی زندگی کا اولین فریضہ سمجھتا تھا۔ حق گو اس بات سے نالا تھے کہ رمیکیہ نے معتمد کو عیش و نشاط اور لہو و لب میں مبتلا کر رکھا ہے، لیکن رمیکیہ کے پاس ایسی شکایت کے جواب میں حقارت آمیز تبسم کے سوا کچھ نہ تھا۔ معتمد کی مسند نشینی کے بعد سلطنت کے کاروبار میں رمیکیہ کا اشارہ ایک حکم سمجھا جاتا تھا۔ اب معتمد کی زندگی ہر لحاظ سے ایک شاعر کا خواب تھی۔ شعر و نغموں کی مجلسوں، ضیافتوں کا انتظام ابن عمارہ کے سپرد تھا، اور حرم کی عیش و نشاط کو رمیکیہ نے اوج کمال تک پہنچا دیا تھا۔ مفکر، سیاستدان اور علوم فنون کے ماہرین شاہی محل کے خانساموں اور باورچیوں کی قسمت پر رشک کرتے تھے۔ قرطبہ، طلیطلہ اور اشبیلیہ۔ قرطبہ کی عظیم الشان سلطنت کسی زمانے میں بحیرہ روم کے ساحل سے لے کر پہاڑوں تک پھیلی ہوئی تھی، لیکن اب اس کی وسعت اندلس کے ایک چھوٹے سے ضلع سے زیادہ نہ تھی۔ تاہم اس گئی گزری حالت میں بھی اموی خاندان کے دارالحکومت کو عروس البلاد کہا جاتا تھا، اور ملوک الطوائف میں سے کوئی ایسا نہ تھا جو قرطبہ پر قبضہ کرنے کے لیے بے قرار نہ ہو۔ اشبیلیہ کا حکمران معتمد اور طلیطلہ کا حکمران مامون ذنون دوسرے عمرہ کے بنسبت زیادہ طاقتور تھے، اور ان دونوں نے یہ فرض کر لیا تھا کہ وہ اندلس کے شہنشاہ ہیں، اس لیے قرطبہ پر پہلا حق بھی انہی کا ہے۔ چنانچہ ایک طرف مامون اور دوسری طرف معتمد قرطبہ کی سرحدوں پر اپنی فوج جمع کر رہے تھے۔ اب صرف یہ سوال تھا کہ پہل کون کرے۔ معتمد کو یہ خطرہ تھا، اگر میں نے پہل کی تو مامون اہل قرطبہ کا طرفدار ہو کر میرے خلاف لڑے گا، اور مامون کو یہ ڈر تھا کہ اگر میں نے قرطبہ پر حملہ کیا تو معتمد نہ صرف اہل قرطبہ کی اعانت کے لیے اپنی فوج بھیجے گا، بلکہ وہ براہ راست طلیطلہ پر حملہ کرنے سے بھی دریغ نہیں کرے گا۔ قرطبہ میں آئے دن مسند حکومت کے لیے نئے نئے دعوے داروں کی چیرہ دستیوں سے تنگ آ کر اکثر علماء اور عوام نے ایک عمر رسیدہ سیاستدان ابن جہور کو حکومت کی مسند پر بٹھا دیا تھا۔ کچھ عرصہ علماء کی مجلس شورا کی اصلاح و مشورے سے حکومت کا کاروبار چلتا رہا، لیکن جب ابن جہور کے بیٹے عبد الملک نے اپنے باپ کو سلطنت کے معاملات سے بے دخل کر کے حکومت کی باغ ڈور اپنے ہاتھ میں لے لی تو سلطنت کے جمہوری خسائل ختم ہو گئے، اور مجلس شورا چی حضوریوں کی ایک ٹولی بن کر رہ گئی۔ اس عرصے میں مامون ذنور قسطلہ کے عیسائی حکمران الفانوس ششم کے ساتھ معاہدہ کر چکا تھا کہ اگر قرطبہ پر حملے کی صورت میں معتمد کے ساتھ اس کی ٹکر ہو گئی تو وہ اس کی مدد کرے گا۔ ابن جہور کی حکومت کو اس حد تک عوام کا اعتماد حاصل نہ تھا، اس لیے مامون نے الفانسو کی حمایت کے یقین کے باوجود بھی حملہ کرنا مناسب نہ سمجھا۔ لیکن جب اسے یہ معلوم ہوا کہ حکومت کی گدی عبد الملک نے سنبھال لی ہے اور عوام اس کے خلاف بغاوت پر آمادہ ہو رہے ہیں، تو اس نے فوراً قرطبہ پر حملہ کر دیا۔ معتمد کے لیے اس کی یہ حرکت ناقابل برداشت تھی، لیکن وہ کسی جوابی کارروائی کے لیے آمادہ نہ ہوا۔ اہل قرطبہ اس گئی گزری حالت میں بھی طلیطلہ کے حکمران اور وہ بھی الفانسو کے ایک باج گزار کی غلامی کے لعنت قبول کرنے کے لیے تیار نہ تھے۔ وہ لوگ جو عبد الملک کی گزشتہ بدعنوانیوں کے باعث قرطبہ کی سیاست سے کنارہ کشی کر چکے تھے اپنے اپنے گوشوں سے نکل آئے، اور انہوں نے یہ نعرہ بلند کیا، قرطبہ ہمارا ہے۔ عبد المنعم کو زندگی میں پہلی بار کسی بڑے مقصد کے لیے کام کرنے کا موقع ملا، اور اس نے قرطبہ کے عوام کو ایک رہنما کی حیثیت سے اپنی غیر معمولی صلاحیتوں کا معترف بنا لیا۔ اس نے قرطبہ کے اکابر کے ایک وفد کے ساتھ عبد الملک سے ملاقات کی، اور اس ملاقات کے بعد اس نے شاہی ایوان کے دروازے پر جمع ہونے والے لوگوں کو یہ مژدہ سنا دیا کہ عبد الملک نے جنگ میں عوام کا تعاون حاصل کرنے کے لیے ہمارے یہ مطالبات مان لیے ہیں کہ وہ اختتام جنگ تک مجلس شورا کے فیصلے پر عمل کرے گا۔ فوج کی قیادت مجلس شورا کی ہدایت کے مطابق تجربہ کار اور قابل اعتماد لوگوں کے ہاتھ میں دی جائے گی، غیر ذمہ دار اور نالائق عہدیداروں کو معزول کیا جائے گا۔ جنگ کے اختتام کے بعد قرطبہ کے علماء اور اکابر کا اجلاس طلب کیا جائے گا، اور وہ عبد الملک کے مستقبل کا فیصلہ کرنے کے مجاز ہوں گے۔ عبد المنعم کو قصر زہرہ کے دارالعمرہ میں عباد اور ابن عمار کے سامنے پیش کیا گیا۔ معتمد کے گورنر کی حیثیت سے مسند حکومت پر رونق افروز تھا۔ اس کے دائیں ہاتھ ابن عمار
اور بائیں طرف شلیبیا کا قاضی بیٹھا ہوا تھا. ان کے پیچھے اشلیبیا کے فوجی افسروں کی کرسیاں تھیں. مسند سے نیچے قرطبہ کے ان عمرہ کی کرسیاں تھیں جو معتمد کی بادشاہت تسلیم کر چکے تھے. ان کرسیوں کے پیچھے پہرے دار اور سپاہی صف بستہ کھڑے تھے. مسند کے سامنے دونوں طرف چند کرسیاں کسی خاص مقصد کے لیے خالی رکھی گئی تھیں. عبد المنعم سپاہیانہ وقار کے ساتھ دربار میں داخل ہوا. اس نے ایک حقارت آمیز تبسم کے ساتھ ان عمرہ کی طرف دیکھا جو ان کرسیوں پر بیٹھنے کے لیے قرطبہ کی عزت اور آزادی کا سودا کر چکے تھے. کسی کو اس کے ساتھ آنکھ ملانے کی ہمت نہ ہوئی. ابن عمار کے اشارے سے اشلیبیا کا ایک فوجی افسر اٹھا اور اس نے ایک خالی کرسی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے عبد المنعم کو بیٹھنے کے لیے کہا، لیکن عبد المنعم نے اس کی طرف توجہ نہ کی. ابن عمار نے کہا، ہم نے آپ کو ایک دوست کی حیثیت میں یہاں آنے کی تکلیف دی ہے، تشریف رکھیے. عبد المنعم نے جواب دیا، نہیں، میں اس کرسی کی خاطر آپ کی دوستی قبول کرنے کے لیے تیار نہیں، میں کھڑا رہنے کو ترجیح دیتا ہوں. ابن عمار نے کہا، آپ کو معلوم ہے کہ اہل قرطبہ کی اکثریت شہنشاہ اشبیلیا کی حکومت کو تسلیم کر چکی ہے. میں آپ سے زیادہ جانتا ہوں. اور وہ کیا ہے؟ وہ ایک لمبی داستان ہے جسے سننا آپ لوگوں کو پسند نہیں ہوگا. آپ کو بولنے کی اجازت ہے؟ بولنے کے لیے مجھے آپ کی اجازت کی ضرورت نہیں. جب تک میرے منہ میں زبان ہے میں حق کی آواز بلند کر سکتا ہوں. سنیے، قرطبہ کی آزادی اور عزت پر چھاپا مارنے کے لیے ولایۃ اللہ سے ڈاکوؤں کا ایک گروہ آیا تھا. اہل قرطبہ ان ڈاکوؤں کے ساتھ لڑ رہے تھے کہ اشبیلیا سے چوروں کا ایک گروہ ان کی دوستی کا لبادہ اوڑھ کر آ گیا. انہوں نے ان چوروں کو اپنی عزت اور آزادی کا محافظ سمجھ کر اپنے گھروں میں جگہ دی اور خود ڈاکوؤں کے ساتھ فیصلہ کن جنگ لڑنے کے لیے گھروں سے نکل گئے. انہوں نے ڈاکوؤں کو بھگا دیا، لیکن جب وہ واپس آئے تو چوروں کا گروہ ان کے گھروں پر قابض ہو چکا تھا. تم لوگوں نے دوستی کا نقاب اوڑھ کر ہماری پیٹھ میں ایک زہر آلود خنجر گھونپا ہے. میں یہ تسلیم کرنے کے لیے تیار ہوں کہ قرطبہ میں ایسے لوگ ہیں جن پر اس زہر کا اثر ہو چکا ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ انہوں نے اپنی مرضی سے تمہاری غلامی کی ذلت قبول کر لی ہے. انہوں نے اپنی گردنوں پر تمہاری تلواریں دیکھ کر اپنی کمزوری اور بے بسی کا اعتراف کیا ہے. اگر تمہارا یہ خیال ہے کہ اہل قرطبہ تمہاری غلامی پر قانع ہیں تو ایک بار اپنی فوجوں کو قرطبہ کی چار دیواری سے باہر لے جاؤ، پھر دیکھو کہ اہل قرطبہ تمہارے لیے الزہرا کے دروازے کھولتے ہیں یا اشبیلیا کے دیواروں تک تمہارے تعاقب کرتے ہیں. تم نے اشبیلیا سے یہاں تک پہنچتے پہنچتے ایک مہینہ لگا دیا، لیکن میں یقین دلاتا ہوں کہ اہل قرطبہ تمہیں ایک ہی دن میں اشبیلیا پہنچا دیں گے. ابن عمار نے میز پر پڑے ہوئے کاغذات اٹھائے اور انہیں لپیٹ کر عبد المنعم کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا، میں آپ کی اخلاقی جرأت کا اعتراف کرتا ہوں، لیکن یہ دیکھیے، یہ ان علماء کے فتوے ہیں جو سلطان معتمد کی بیعت کر چکے ہیں. عبد المنعم نے جواب دیا، میں ان کاغذوں کو دیکھے بغیر ان نام نہاد علماء کے نام بتا سکتا ہوں. میرے نزدیک ان سب کے ایمان کی قیمت اس سیاہی سے بھی کم ہے جو ان کاغذوں کو سیاہ کرنے کے لیے استعمال کی گئی ہے. جس جنگل میں شیر رہتے ہیں ان میں لومڑیاں بھی ہوتی ہیں، بلکہ لومڑیوں کی تعداد شیروں کی نسبت زیادہ ہوتی ہے. ان فتووں پر ان علماء کے دستخط ہوں گے جو یہ سمجھتے ہیں کہ تم قرطبہ کی لاش نوچتے ہوئے انہیں بھی اپنے ساتھ حصہ دار بناؤ گے. لیکن میں تمہیں ایسے علماء کے نام بتا سکتا ہوں جنہوں نے اس ایوان کی کرسیوں کے بجائے تمہارے قید خانے کو ترجیح دی ہے. اشبیلیا کے قاضی نے کہا، میرا خیال تھا کہ آپ اندلس میں انتشار اور لامرکزیت کا دور ختم کرنے میں ہمارا ساتھ دیں گے. کیا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ معتمد کے سوا کوئی اور حکمران اندلس کے مسلمانوں کو ملوک الطوائف سے نجات دلا سکتا ہے؟ عبد المنعم نے کہا، آپ یہ کیوں نہیں کہتے کہ یہ خود غرضی، عیاری، مکاری اور عیاشی کا زمانہ ہے؟ اس لیے اندلس کے مسلمانوں کی نجات اسی میں ہے ملوک الطوائف میں سے اس شخص کی غلامی قبول کر لیں جو سب سے زیادہ عیاش، سب سے زیادہ خود غرض اور عیار ہے. تم اہل قرطبہ سے معتمد کی بیعت لینے آئے ہو، کیا اس لیے کہ وہ عیسائیوں کا باج گزار ہے اور الفانسو کے چہرے کا نقاب ہے؟ تم اسے مسلمانان اندلس کا نجات دہندہ کہتے ہو، کیا اس لیے کہ اس نے مسلمانوں میں انتشار کا بیج بونے میں سب سے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا ہے؟ حاضرین محفل کا پیمانہ صبر لبریز ہو چکا تھا. معتمد کا نو عمر بیٹا
جس نے ابھی تک کوئی بات نہیں کی تھی اضطراب کی حالت میں اپنے ہونٹ کاٹ رہا تھا۔ اشبیلیا کی فوجی افسر اٹھ اٹھ کر احتجاج کر رہے تھے۔ ابن عمار نے گرج کر کہا، خاموش، تم اپنے آپ کو بدترین سزا کا مستحق ثابت کر چکے ہو۔ لیکن عبد المنعم نے اپنی تقریر جاری رکھی۔ قرطبہ کے غدار بھی شور مچا رہے تھے، لیکن عبد المنعم کی آواز سب سے بلند تھی۔ بلا آخر ابن عمار چلایا، اس بدبخت کو لے جاؤ۔ 15-20 پہرے دار عبد المنعم پر جھپٹ پڑے اور اسے ڈھکیلتے ہوئے باہر لے گئے۔ قرطبہ کا ایک با اثر امیر جو تھوڑی دیر پہلے معتمد کے ساتھ وفاداری کا اعلان کر چکا تھا اچانک اٹھ کر بولا، ابن عمار، عبد المنعم نے جو کچھ کہا ہے میں بھی اسی کی تائید کرتا ہوں۔ اور ابن عمار کا جواب کا انتظار کیے بغیر وہ عبد المنعم کے پیچھے ہو لیا۔